अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस कुरान और हदीस। आज का टॉपिक है तौहीद। तौहीद असल दीन है। तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम ने उसकी दावत दी। हर आसमानी किताब में उसी पर जोर दिया गया है। अकीदे तौहीद के बगैर ना नमाज कबूल है, ना सदका और खैरात। कोई शख्स कितना ही इबादत गुजार क्यों ना हो, वो अकीदे तौहीद के बगैर जन्नत में दाखिल होने का हकदार नहीं हो सकता। जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी अकीदा तौहीद होगा, वो दोज़ख में हमेशा के लिए दाखिल नहीं होगा। जिसके दिल में अकीदे कामिल तौर पर पाया जाए, उसे ईमान और अताअत से मोहब्बत हो जाती है और कफ्र व फसक और गुनाहों से नफरत हो जाती है। अकीदा तौहीद का हामिल शख्स सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला से अपनी उम्मीदें वाबस्ता करता है। वो मखलूक से बेनियाज हो जाता है, ना तो इंसानों के सामने झुकता है, ना उनसे डरता है, ना उनकी चापलूसी करता है और ना ही उन्हें खुश करने के लिए अमल करता है। मोहद के हक में ना सिर्फ ये कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश फरमाएंगे कि बल्कि खुद उसे भी सिफारिश की इजाज़त दी जाएगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की नज़र में अकीदा तौहीद की उस कदर अहमियत है कि कुरान करीम की कोई सूरह, कोई रुकू और कोई सफ़हा तौहीद के मज़मून से खाली नहीं है। चंद मुंतखब आयात का मफ़हूम यहाँ पेश किया जाता है। सूरत अल बकर की आयत 132-133 के मुतालिया से साबित होता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद को अकीदा तौहीद पर कायम रहने की वसीयत फरमाई थी। जाहिर है कि वालिदैन को अगर अपनी शाम जिंदगी का एहसास हो जाए तो वो अपनी औलाद को उसी चीज की वसीयत करते हैं जिसकी उनकी नज़र में सबसे ज्यादा अहमियत होती है। एक मुसलमान की नज़र में कायनात की सबसे बड़ी नेमत ईमान है और वो किसी तौर ये बर्दाश्त नहीं करता कि उसकी औलाद ईमान से महरूम हो जाए। इसलिए उसे दुनिया से जाते हुए ये फिक्र होनी चाहिए कि उसके लख्त जिगर जिंदगी भर ईमान पर कायम रहें और किसी शैतानी हथकंडे से मुतासिर होकर ईमान की राह से हट न जाएं। उस सिलसिले में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी हमारे लिए एक रोशन मिसाल और मशाल राह है कि उनकी औलाद में अंबिया और सलाहे थे। उसके बावजूद वो उन्हें ईमान, इस्लाम और अकीदे तौहीद पर कायम रहने की वसीयत फरमाकर दुनिया से रुखसत हुए। सूरत अल अंबिया की आयत 25 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खिताब करते हुए फरमाता है, हमने आपसे पहले जो भी रसूल भेजा उसकी तरफ हमने वही की कि मेरे सिवा कोई महबूद नहीं, बस मेरी ही इबादत करो। यही वो दावत थी जिसकी वजह से अंबिया कराम अलैहिस्सलाम को अपनी अपनी कौम की तरफ से मुखालफत और मसाइब का सामना करना पड़ा। किसी को साहिर, दीवाना कहा गया, किसी को संगसार किया गया, किसी को वतन से निकलना पड़ा। हट धर्मी और कज फहमी की वजह से मुशरिकीन की समझ में ये बात नहीं आती थी कि ये कैसे मुमकिन है कि हमने जो मतअद्दिद मबूद फर्ज कर रखे हैं उन सबको छोड़कर सिर्फ एक मबूद मान लिया जाए। सूरह जिन की आयत 4-5 में है, और उन्होंने ताज्जुब से कहा, क्या उनके पास उन्हीं में से हिदायत करने वाला आया? और काफर कहने लगे कि ये तो जादूगर है, झूठा। क्या उसने इतने मबूदों की जगह एक ही मबूद बना दिया? ये तो बड़ी अजीब बात है। अहादीस भी तौहीद के जिक्र से भरी पड़ी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
توحید کو ایمان کی بنیادی ارکان میں سے پہلا رکن قرار دیا ہے۔ جب حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کو آپ نے اہل یمن کی طرف بھیجا تو آپ نے انہیں تاکید فرمائی تھی کہ تم اہل کتاب کی ایک قوم کی طرف جا رہے ہو، تم سب سے پہلے انہیں توحید کی دعوت دینا، جب وہ توحید کو جان لیں تو پھر انہیں نماز، زکوٰۃ کی فرضیت کے بارے میں بتانا۔ یہ معاملہ صرف حضرت معاذ رضی اللہ عنہ تک محدود نہیں تھا، بلکہ مختلف علاقوں اور ملکوں میں دین حق کے جو بھی داعی جاتے تھے وہ سب سے پہلے توحید ہی کی دعوت دیتے تھے۔ یہاں یہ جان لینا بھی مناسب ہے کہ اہل علم نے توحید کی 3 قسمیں بیان کی ہیں، یعنی توحید ربوبیت، توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات۔ ایک توحید ربوبیت کا مطلب ہے کہ سارے عالم کا خالق، مالک، رازق اور مدبر صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے۔ توحید کے اس درجے کا کفار بھی اقرار کرتے تھے، لیکن اس کے باوجود انہیں مسلمان شمار نہیں کیا گیا۔ قرآن کریم کی متعدد آیات سے ثابت ہوتا ہے کہ کفار کی اکثریت اسی توحید کی قائل تھی۔ سورۃ یونس آیت 31 میں ہے، ان سے پوچھو کہ تم کو آسمان اور زمین میں رزق کون دیتا ہے، یا تمہارے کانوں اور آنکھوں کا مالک کون ہے، اور بے جان سے جاندار کون پیدا کرتا ہے، اور جاندار سے بے جان کون پیدا کرتا ہے، اور دنیا کے کاموں کا انتظام کون کرتا ہے۔ یہ فوراً کہیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، تو کہو کہ پھر تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرتے کیوں نہیں۔ سورۃ مومنون کی آیت 74 اور 99 میں ہے، ان سے پوچھئے کہ اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ کہ زمین اور جو کچھ زمین میں ہے سب کس کی ملکیت ہے، فوراً بول اٹھیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا۔ کہو پھر تم سوچتے کیوں نہیں، ان سے پوچھیں کہ 7 آسمانوں اور عرش عظیم کا مالک کون ہے، بے ساختہ کہہ دیں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی مالک ہے۔ کہو کہ پھر تم ڈرتے کیوں نہیں، ان سے سوال کیجئے کہ اگر تم جانتے ہو تو بتاؤ کہ وہ کون ہے جس کے ہاتھ میں ہر چیز کی بادشاہی ہے، اور وہ پناہ دیتا ہے اور اس کے مقابل کوئی کسی کو پناہ نہیں دے سکتا۔ وہ فوراً کہہ دیں گے کہ ایسی بادشاہی تو صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کی ہے۔ کہو کہ پھر تم پر جادو کہاں سے پڑ جاتا ہے۔ دوسرا، توحید الوہیت کا مطلب یہ ہے کہ عبادت کے جتنے بھی انداز ہیں وہ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ مخصوص رکھے جائیں، خواہ وہ رکوع و سجدوں ہوں یا نظر و دعا، قربانی اور خیرات ہو یا خوف، امید، توکل اور انابت۔ اصل میں عبادت کی بنیاد 2 چیزوں پر ہوتی ہے، محبت اور تعظیم۔ محبت کی وجہ سے بندہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے احکام بجا لاتا ہے، اور تعظیم کی وجہ سے ان گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے جن سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے منع فرمایا ہوا، اور اس کے عذاب سے ڈرتا ہے۔ تیسرا، توحید اسماء و صفات کا مطلب یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے وہ ساری صفات ثابت کی جائیں جو اس نے اپنے لیے ثابت کی ہیں، اور ان صفات کی نفی کی جائے جن کی اس نے نفی کی ہے، اور جن کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ اور اس کے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے سکوت کیا ہے، ہم بھی سکوت کریں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفات میں کسی دوسرے کو شریک نہ کیا جائے۔ وہ سمیع، علیم اور بصیر ہے۔ مخلوق میں سے بھی بعض کو سمع، علم اور بصر دیا گیا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ جیسی سننے، دیکھنے اور جاننے کی صفت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ثابت ہے، ویسی کسی اور کے لیے ثابت نہیں ہو سکتی۔ توحید کی یہ وہ 2 قسمیں ہیں جس میں انسانوں نے اکثر ٹھوکر کھائی ہے، اور وہ شرک جیسے ناقابل معافی جرم کے مرتکب ہوئے ہیں۔ کسی نے غیر اللہ کے سامنے رکوع اور سجدہ کیا، کوئی درگاہوں پر نظریں چڑھاتا رہا، کسی نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے
بندوں کو اسماء و صفات میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شریک بنا دیا اور یوں اپنی آخرت تباہ کر لی۔